अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम बात करेंगे लिब्रा बुर्ज मिज़ान के हवाले से और जुपिटर के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि मुश्तरी बुर्ज मिज़ान वालों के 10वें घर में आ गया है और इस हवाले से आप लोगों के साथ तफसील से बात करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आपके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दी जाती है उससे आप अपनी ज़िंदगी के बेहतर फ़ैसले कर सकें। तो मुश्तरी इस वक्त बुर्ज मिज़ान वालों के 10वें घर में आ गया है और ये घर आपकी जो पेशा वराना ज़िंदगी है, आपके करियर से इसका ताल्लुक़ है। तो मुश्तरी की यहाँ आमद आपकी ज़िंदगी के इस हिस्से के लिए बहुत खुशगवार और खुश आइंद साबित होगी। मुश्तरी की जो मौजूदगी है आप लोगों के करियर में बेहतरी लेकर आएगी, आपकी जो पेशा वराना ज़िंदगी है उसमें बेहतरी लेकर आएगी। एक खुशगवार माहौल बुर्ज मिज़ान लिब्रा वालों को फ़राहम करती हुई नज़र आएगी। करियर में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी, समाजी मुकाम मर्तबे में आपके इजाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा। आपके जो इख्तियारात हैं उसका जो असर है उसको तस्लीम किया जाएगा, यानी आप जो बोलेंगे जो कहेंगे लोग उससे मुतमिन होंगे और उसको कबूल करेंगे। अगर आप पेशा वराना ज़िंदगी से रिटायर हो चुके हैं तो ऐसे असरात को अपनी समाजी सरगर्मियों के हवाले से आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिलेगा। मिसाल के तौर पर आप किसी क्लब या तंजीम में कायदाना हैसियत हासिल कर सकते हैं या जो कुछ भी करेंगे वो अवामी सतह पर खूबसूरती से नुमायाँ होगा। तो मुश्तरी हर 12 साल के बाद इस घर में आता है और 12 साल के बाद इस घर में आया है। 12 साल के वक्फे से अपनी जो आपकी गुज़िश्ता ज़िंदगी के जो आपने जायज़ा लेना है उसमें आपके अगले जो 1 साल के लिए मुश्तरी के जो असरात हैं वो किसी हद तक आपको समझ आना शुरू हो जाएंगे। तो बुर्ज मिज़ान लिब्रा वालों के लिए ये वक्त, ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा होगा, हर लिहाज से बहुत अच्छा होगा। आपकी जो इमेज है, पर्सनल इमेज है, उसमें इजाफ़ा होगा, यानी लोग आपसे मुतमिन होंगे, लोग आपको सराहेंगे, आपकी तारीफ़ करेंगे, आपके कामों की तारीफ़ की जाएगी, आपके करियर में बेहतरी आएगी, करियर आपका तरक्की करेगा। तो इस सूरत हाल में थोड़ी मुख्तलिफ ये जो मुश्तरी की जो अब यहाँ पे आपके 10वें घर में आमद हुई है, ये इस दफ़ा आप लोगों को थोड़ी मुख्तलिफ देखने को मिलेगी, क्योंकि आपके 7वें घर में ज़ुहल है और नेपच्यून और छठे घर में राहु मौजूद है। तो इसके बावजूद ये वक्त आप लोगों का खुशबख्ती का है, माली तरक्की का है, इख्तियार का है, कामयाबी के हसूल का है। करियर के हवाले से आपकी किस्मत की देवी बुर्ज मिज़ान वालों पर मेहरबान हो गई है। तो ये वक्त कितना लकी होगा लिब्रा बुर्ज मिज़ान वालों के लिए, ये तो लिब्रास को अब बहुत जल्द पता चलने वाला है। अगले 1 साल के अंदर आप लोगों के लिए जब बहुत सी चीज़ें तब्दील होंगी तो आप लोगों के सामने बहुत सारी चीज़ें आना शुरू हो जाएंगी। फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है या नहीं। जून के वस्त में ही मुश्तरी की जो तरबीह है वो ज़ुहल के साथ बनेगी और उसके जो नज़र के तहत आपके जो करियर के जो मामलात हैं वो थोड़े जून में, यानी ये जून के अब जो जून का महीना आप लोगों का चल रहा है इसमें आप थोड़ी सी आपको रुकावट का सामना महसूस हो सकता है, लेकिन उसके बाद आप लोगों का जो जुलाई से टाइम पीरियड जो स्टार्ट होगा वो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा। आप लोगों ने बिल्कुल भी घबराना और परेशान नहीं होना, क्योंकि मुश्तरी की फुल सपोर्ट आप लोगों के साथ है, बुर्ज मिज़ान लिब्रा तुला राशि वालों के साथ है। तो आप लोगों ने इस चीज़ से बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। किस्मत की देवी आप लोगों पर मेहरबान है। जीवन साथी की तरफ से ये शिकायत सुनने को मिल सकती है कि आप अपने काम में ज़्यादा मगन रहते हैं और उसे ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। तो लिब्रास के जो पार्टनर हैं, अब आपके जो शरीके हयात हैं, स्पाउस हैं, आपने उनको टाइम देना है। अपना काम ज़रूर करें, लेकिन आप अपने काम में इतने ज़्यादा मगन ना हों कि आप अपने शरीके हयात को टाइम ना दे सकें।
تو آپ لوگوں نے اپنے شریک حیات کو ٹائم دینا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے، تبھی آپ کے جو معاملات ہیں وہ بہت بہتر ہو جائیں گے، آپ کے مسائل سارے ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنے جیون ساتھی کو ٹائم نہیں دیں گے تو آپ کی زندگی میں تھوڑے مسئلے مسائل ہوں گے، آپ کی زندگی تھوڑی متاثر ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو آپ لوگوں نے اپنے لائف پارٹنر کو ٹائم دینا ہے، کام ضرور کریں لیکن اپنے جو فیملی ہے اس کو ٹائم دیں، اپنے جیون ساتھی کو ٹائم دیں، اس کے لیے وقت ضرور نکالیں۔ پیشہ ورانہ کامیابیوں کی وجہ سے آپ کی ذمہ داریوں میں غیر معمولی اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ قانونی معاہدے اور کانٹریکٹ کرنے کے جو آپ کے دفتری معاملات ہیں نمٹانے کے لیے آپ لوگوں نے غور و فکر کرنا ہے، دھیان سے کام لینا ہے، اور دھیان سے کام لینے کی آپ کو ضرورت محسوس ہوگی۔ کوئی بھی کانٹریکٹ سائن کرنے سے پہلے اسے اچھی طرح ضرور پڑھ لیں لیبرا برج میزان والے، کیونکہ آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ آپ سے حسد کرتے ہیں، آپ کے کاموں میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر سکتے ہیں، آپ کا برا سوچ سکتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ برا کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ قسمت کی دیوی آپ لوگوں پر مہربان ہے۔ آپ کے کاموں میں آٹومیٹک آسانی ہوتی ہوئی نظر آئے گی، آپ کے کام آسان ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن پھر بھی آپ نے احتیاط ضرور کرنی ہے۔ کوئی بھی کانٹریکٹ سائن کرنے سے پہلے آپ نے اس کو ایک دفعہ پڑھ ضرور لینا ہے۔ تو راہو آپ کے چھٹے گھر میں ہیں، جسے آپ کی صحت، آپ کی روزمرہ کے روٹین کے جو امور ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے، آپ کے چھٹے گھر کو، یعنی آپ کے صحت سے اور آپ کے روز کے جو کام ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو اگست اور ستمبر کے مہینوں کے دوران مشتری اور راہو کے درمیان نہایت سعد اور تثلیث کا جو تشکیل پائے گی وہ 4 ستمبر کو اپنے عروج پر پہنچے گی۔ تو ایسی تثلیث ہمیں آخری بار 1895 میں دیکھنے کو ملی تھی، یعنی ایک بہت لمبے عرصے کے بعد 1895 کے بعد اب یہ دوبارہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تو آپ کی زندگی میں بڑی پیشہ ورانہ کامیابیوں میں سے ایک آپ کو حاصل ہو سکتی ہے، جن پر آپ نے محنت کی تھی، وہ اب کامیابیاں آپ کا سمیٹنے کا وقت ہوگا۔ آپ کے جو ماتحت کام کرنے والے افراد ہیں ان میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، لیڈر کی حیثیت سے آپ کا مقام بلند ہوگا، بلند ترین ہوگا، اور ان تمام کے اثرات جو ہوں گے وہ آپ کی مالی خوشحالی میں قابل ذکر اضافہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، یعنی آپ کا جو مقام ہے وہ بلند ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ کے آس پاس جو کام کرنے والے لوگ ہوں گے، جو آپ کی لیڈرشپ میں کام کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کو فائدے دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ مشتری جو آپ کے لیے لے کر آیا ہے جوپیٹر لیبرا برج میزان تلا راشی والوں کے لیے، یہ بہت لکی ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ نے اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ ضرور اٹھانا ہے تاکہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو سکیں۔ مشتری اور راہو کی جو تثلیث ہے وہ آپ کو زندگی میں ایک دفعہ دیکھنے کو ضرور ملتی ہے۔ اگر آپ محنت کر رہے ہیں تو کامیابی آپ کی منتظر ہوگی، یہاں تک کہ اگر آپ ریٹائر ہیں تب بھی سوشل حلقوں میں، عوامی زندگی میں آپ کا مقام جو ہے وہ نمایاں ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ سارا کچھ برج میزان لیبرا تلا راشی والے مشتری کی بدولت دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کے کام میں ترقی ہوگی، آپ کے کریئر میں ترقی ہوگی، آپ کے کاروبار میں ترقی ہوگی، اور یہ 12 سال کے بعد مشتری اس گھر میں آیا ہے جو آپ کو وقفے سے کامیابیاں دیتا ہوا نظر آئے گا۔ تو یہ سارا کچھ برج میزان لیبرا والے دیکھیں گے، یہ ساری چیزیں ان کے سامنے آئیں گی۔ آپ کا جو اسپیشل ٹائم پیریڈ ہے وہ اگست سے سٹارٹ ہونے والا ہے اور جو اگلے ایک سال تک یہ جاری رہے گا۔ کامیابیاں سمیٹنے کا وقت ہے، اس ٹائم پیریڈ سے کامیابیاں سمیٹیں، آپ کی صحت بھی بہتر ہوتی ہوئی نظر آئے گی، صحت بھی آپ کی اچھی ہوگی، آپ اپنی صحت پر بھی توجہ دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ برج میزان لیبرا والوں کے لیے وظائف بتاتی چلوں تاکہ آپ لوگوں کے حسد سے بچ سکیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے وظائف یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الناس اور سورۃ الفلق کی تلاوت کر کے اپنے اوپر دم کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کی حسد سے بچ سکیں۔
یہ آپ لوگوں کی پریڈکشن تھی لیبرا برج میزان والوں کی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔